السلام علیکم پیارے ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ پیارے ناظرین، جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ FSL 6 کا آفیشیل انتم ریلیزڈ ہو گیا ہے، جس پر مختلف لوگوں کا مختلف ریکشن آئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس اشقاوان کو بھی پاکستان سپر لیگ FSL 6 کا ترانہ پسند نہیں آیا، جن کا کہنا ہے کہ نصیب العال کی آواز کو نگینہ بنا کر قوم کی آواز بنا کر پیش کرنا چاہیے تھا۔ تفصیلات کے مطابق FSL کا آفیشیل ترانہ کچھ روز قبل جاری کیا گیا تھا، جس کے بعد اس گانے کے حوالے سے سوشل میڈیا پر میمز کا طوفان برپا ہو گیا اور صارفین کی بڑی تعداد نے FSL کے آفیشیل ترانے پر ناپسندگی کا اظہار کیا تھا۔ قومی ٹیم کی معائنہ سابق فاسٹ باؤلر شعیب اختر نے بھی اس حوالے سے اپنا بیان میں کہا تھا کہ اتنا برا گانا ہے کہ جب بچوں کو سنایا تو ڈر گئے۔ شعیب اختر نے تو FSL کے اس گانے پر پاکستان کرکٹ بورڈ PCB کے خلاف عدالت جانے کا عندیہ بھی دیا تھا، جبکہ عوام کی جانب سے ایک بار پھر گلوکار علی ظفر سے مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ وہ اس بار بھی FSL کا گانا گائے۔ اور اب فردوس اشقاوان نے بھی اپنی بیان میں کہا ہے کہ FSL کے گیت کو مزید بہتر کیا جا سکتا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ نصیب لال تو ہمارا لال ہے، اس لال کو نگینہ بنا کر قوم کی آواز بنا کر پیش کرنا چاہیے تھا۔ تو پیارے ناظرین، یہ تھی آج کا ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔